बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन इकराम, गुज़श्ता रोज़ अफ्रीकी मुल्क नाइजर में होने वाले OIC के इजलास में तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान ने सूदी निज़ाम के खात्मे और डॉलर से आज़ादी हासिल करने की तजवीज़ पेश करते हुए कहा है कि अब मुस्लिम ममालिक को लोकल करेंसी में तिजारत करनी चाहिए। ये बयान उस वक्त सामने आया जब एक दिन पहले कतर ने तुर्की की करेंसी लीरा को सहारा देने के लिए अरबों डॉलर्स तुर्की मईशत में झोंकने का फैसला किया है। इसके साथ ही तुर्की की कंपनियां पाकिस्तान में इंडस्ट्रियल यूनिट लगाने की तैयारियां कर रही हैं, जबकि तुर्की की अदालत ने बड़ा कदम उठाते हुए 2016 में फौजी बगावत करने वालों और मईशत पर शब खून मारने वालों को उम्र कैद की सजाएं सुनाई हैं। माहिरीन के मुताबिक सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान हालिया राब्तों के बाद अमरीकी डॉलर और सूदी निज़ाम के खिलाफ तुर्की की जानिब से यह बयान आना काफी अहम समझा जा रहा है, जबकि तैयब उर्दगान की यह तजवीज़ पाकिस्तान को IMF और वर्ल्ड बैंक के प्रेशर से निकलने का बेहतरीन मौका फराहम करने जा रही है, जिसके नतीजे में OIC को मुआशी ब्लॉक के तौर पर इस्तेमाल करने की तजावीज़ भी सामने आ रही हैं। आखिर दुनियाई सियासत में क्या तब्दीलियां रूनुमा होने जा रही हैं? मजीद तफसीलात में जाने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आप आगाह रह सकें। नाज़रीन इकराम, अमेरिका में इक़्तिदार की तब्दीली का वक्त करीब आते ही मिडल ईस्ट के हालात करवट बदलने जा रहे हैं। अमेरिका के नौ मुंतखब सदर जो बाइडन, जो तुर्की की मौजूदा हुकूमत को जमहूरी हुकूमत की बजाय सख्त गिर ऑटोक्रेट हुकूमत का खिताब भी देते हैं, अब तुर्की और अमेरिका के दरमियान जो बाइडन की आमद के साथ ही दूरियां पैदा होने जा रही हैं। जबकि जो बाइडन ने सऊदीया से जमाल खशोगी का हिसाब मांगने और हथियारों के मुआहदे पर नजरसानी करने का भी इंदिया दिया था, इसलिए अमेरिका और सऊदी अरब के दरमियान खलीज पैदा हो रही है, जिसने तुर्की और सऊदी अरब को करीब तर कर दिया है। तुर्की की महाजराई यूरोप के साथ भी इस वक्त उरूज पर पहुंचती जा रही है और साइप्रस के पानियों में तुर्की की जानिब से ड्रिलिंग और कुदरती वसाइल के हुसूल ने बुहेरा रोम में कशीदगी में इजाफा कर दिया है, जिसके बाद तुर्की की करेंसी लीरा को हिट करने के लिए यूरोपीय ममालिक ने सर जोड़ लिए हैं और फ्रांस और यूनान ने तुर्की के कदम रोकने के लिए मुआशी पाबंदी की तजवीज़ भी दी है, जिसके नतीजे में तुर्क करेंसी लीरा हालिया दिनों में मजीद 30% तक गिर चुकी है। इसीलिए तुर्क सदर ने डॉलर और यूरो के खिलाफ मुस्लिम उम्मा के प्लेटफॉर्म को यूज करने का फैसला किया है, जबकि डील ऑफ द सेंचुरी पर मंडलाते खतरात और मिडल ईस्ट में गैर यकीनी की कैफियत पैदा होने के बाद पाकिस्तान का किरदार खुद ब खुद उभरता जा रहा है। यही वजह है कि OIC के इजलास से एक दिन कबल कश्मीर को एजेंडे से निकाले जाने के बाद दोबारा मसला कश्मीर को एजेंडे में शामिल करना पड़ा, जबकि उसी दौरान ही तैयब उर्दगान ने OIC ममालिक को डॉलर और यूरो की बजाय लोकल करेंसी में तिजारत को फरोग देने की तजवीज़ दी है और सूदी निज़ाम के खात्मे की बात की है, जिसे मगरिब के खिलाफ मुआशी जंग के तौर पर भी देखा जा रहा है। तुर्की और मगरिब के दरमियान मुआशी जंग का आगाज 2018 से ही हो चुका था, जब तुर्की ने अमेरिका के पादरियों एंड्रियो बर्सन को बागी तंजीम से ताल्लुक के इल्जाम में गिरफ्तार किया था, जिसके जवाब में अमेरिका ने तुर्की पर मुआशी पाबंदी लगाते हुए तुर्की की करेंसी लीरा को हिट कर दिया था, जिसके नतीजे में उसकी वैल्यू 40% तक गिर गई थी। जबकि इसी असना में अंदर से भी माफिया एक्टिव हो गई थी और रातों रात मार्केट से डॉलर गायब करवाए गए और मुल्क से पैसा निकालकर बैरूनी अकाउंट्स में मुंतकिल किया गया। ये वो चीज थी जिससे तुर्क मईशत को शदीद नुकसान पहुंचा और तैयब उर्दगान ने 2018 में मुआशी दहशतगर्दी के खिलाफ भरपूर ऑपरेशन का आगाज किया, ठीक उसी तर्ज पर जैसे 2016 में नाकाम फौजी बगावत का इर्तिकाब करने वालों के खिलाफ किया गया था। तुर्की में सैकड़ों की तादाद में मनी लॉन्ड्रिंग करने वालों को जेलों में डाला गया। तुर्की के 40 सूबों में पुलिस ऑपरेशन किया गया। ऑटोमेटिक राइफल्स के साथ मुसल्ला एहलकारों ने रात की तारीकी में खुफिया ऑपरेशन करके माफिया से लुटा हुआ पैसा बरामद किया, जिसके बाद से तुर्की में मनी लॉन्ड्रिंग का मामला इंतहाई हसास हो चुका है।
یہ وہ دور تھا جب عمران خان اقتدار میں آ چکے تھے اور پاکستان میں ترکی کی طرز پر معاشی دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کا مطالبہ بھی زور پکڑتا جا رہا تھا، جس کے نتیجے میں آج پاکستان کی معیشت کسی قدر محفوظ ہاتھوں میں رہتی، جبکہ ملائیشیا کے سابق وزیر اعظم مہاتیر محمد نے بھی خبردار کیا تھا کہ آنے والے دنوں میں مغرب کی جانب سے مسلم ممالک پر معاشی حملے ہوں گے اور اس سے بچنے کے لیے ابھی سے ہی مشترکہ کرنسی پر کام کرنا ہوگا، اور آج وہ خدشات حقیقت کا روپ دھارتے جا رہے ہیں۔ فوجی طاقت سے زیادہ اس وقت معیشت بڑا ہتھیار بن چکا ہے۔ کشمیر سے باز رکھنے کے لیے پاکستان پر FATF کے ذریعے دباؤ ڈالا گیا، پھر سائپرس سے باز رکھنے کے لیے ترکی پر معاشی پابندیوں کی دھمکیاں دی گئیں۔ اس لیے ترک صدر رجب طیب اردگان نے مغرب کے اس ہتھیار کو فی الفور ناکام بنانے کا فیصلہ کیا ہے، اور اس کی ایک جھلک اس وقت سامنے آئی جب گستاخانہ خاکوں پر ترکی اور فرانس کے درمیان سخت کشیدگی پیدا ہوئی اور ترکی نے مسلم امہ سے فرانس کے معاشی بائیکاٹ کی اپیل کی، جس کے نتیجے میں فرانس کی کئی کمپنیاں دیوالیہ ہونے لگیں اور ہزاروں ملازمین کو راتوں رات برخاستگی کے نوٹس بھیجے گئے۔ مسلم دنیا کے اس معاشی بائیکاٹ کی مہم سے خوفزدہ فرانس نے یورپی یونین کے پیچھے چھپنے کی کوشش کی، اور اب ترکی سے بدلہ لینے کے لیے فرانس یورپ پر پریشر ڈالا ہے کہ ترکی پر معاشی پابندیاں لگا دی جائیں، جبکہ پاکستان کی جانب سے آذربائیجان اور ترکی کے ساتھ کھڑا ہونے پر فرانس اور انڈیا کے درمیان ہتھیاروں کی فروخت میں اضافہ ہو گیا ہے، اور جو بائیڈن کی آمد کے بعد سعودی عرب اور امریکہ کے درمیان ممکنہ طور پر فاصلے بھی پیدا ہوتے جا رہے ہیں۔ اس لیے موقع کو غنیمت جانتے ہوئے طیب اردگان نے اہم پتہ کھیلتے ہوئے مسلم ممالک کو معاشی بلاک بنانے اور ڈالر اور یورو کے خلاف جنگ چھیڑنے کی تجویز دی ہے، جس سے یقینی طور پر یورپ اور امریکہ پر شدید دباؤ آئے گا، جبکہ قطر ترکی کی کرنسی لیرا کو سہارا دینے کے لیے میدان میں آ چکا ہے۔ گزشتہ دنوں قطر کے امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی ترکی کے دورے پر پہنچے تھے، جہاں پر انہوں نے طیب اردگان کے ساتھ مل کر 10 بڑے معاہدوں کی منظوری دی۔ قطر نے ترکی کی اسٹاک ایکسچینج استنبول میں واقع لگژری شاپنگ مالز اور انطالیہ نامی بندرگاہ کے شیئرز خریدنے کے علاوہ کئی MOU سائن کیے، جن سے ترکی کو اربوں ڈالر حاصل ہوں گے۔ واضح رہے کہ قطر نے ترکی کی کرنسی لیرا کو اس وقت بھی سہارا دیا تھا جب 2018 میں امریکہ کی جانب سے ترکی کی کرنسی لیرا کو ہٹ کرنے کے بعد اس کی ویلیو 40% تک گر چکی تھی، جس کے بعد قطر کی جانب سے اربوں ڈالر ترکی کے سینٹرل بینک میں لگائے گئے، جبکہ GCC ممالک کی جانب سے قطر کا بائیکاٹ کرنے کے بعد ترکی نے قطر کو سہارا دیا تھا، اور اشیاء خرد و نوش بھجوانے کے ساتھ ساتھ قطر میں ترکی نے بڑا فوجی اڈا بھی قائم کیا تھا تاکہ قطر کو ممکنہ حملے سے بچایا جائے، جبکہ چند دن پہلے ترکی نے قطر کو ڈرون طیاروں اور جنگی بحری جہاز دینے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ قطر کی بجائے اس بار ترکی پر پریشر ہے، اس لیے قطر نے عرب ممالک کے ساتھ محتاط رویہ اپنا رکھا ہے، اور اسٹریٹجک معاہدے کی وجہ سے قطر اس وقت ترکی کی مدد کرنے کا پابند ہے، کیونکہ ترکی اس وقت کئی محاذ پر بیک وقت لڑ رہا ہے اور یورپ کے ساتھ بھی اس وقت کشیدگی چل رہی ہے۔ اسی لیے ترکی نے اب OIC کے پلیٹ فارم کو یوز کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جبکہ یہ بات بھی واضح رہے کہ آذربائیجان کی فتح کے بعد ترکی اور پاکستان کی اہمیت میں بھی اضافہ ہوا ہے، جس نے OIC ممالک پر ایک طرح سے دباؤ بھی ڈالا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب ترکی اور پاکستان کے لیے ممکنہ طور پر حالات سازگار ہوتے جا رہے ہیں۔ پاکستان کو اس وقت چاہیے کہ وہ ترکی کی جانب سے سودی نظام کے خاتمے اور ڈالر اور یورو کی بجائے لوکل کرنسیوں میں تجارت کے معاملے کو مزید آگے بڑھائے، تاکہ IMF اور ورلڈ بینک کے اثر و رسوخ سے نکلا جا سکے اور ترکی کی طرز پر سودی نظام کے خلاف اعلان جنگ کیا جائے، اور OIC کے پلیٹ فارم کو استعمال کرتے ہوئے ایک معاشی بلاک تشکیل دیا جائے جو مشترکہ کرنسی کی تجاویز کو جلد سے جلد عملی جامہ پہنائے۔
یہی وہ واحد راستہ ہے جو مسلم ممالک کو اس وقت معاشی دباؤ سے نکال سکتا ہے، ورنہ بیرونی طاقتیں معیشت کو ہتھیار کے طور پر استعمال کرتے ہوئے اپنے ایجنڈے مسلط کرنے کی کوشش کریں گی، اور اس وقت معیشت کو بطور ہتھیار یوز کرتے ہوئے مسلم ممالک پر اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے دباؤ بھی ڈالا جا رہا ہے۔ واضح رہے کہ پچھلے سال شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس میں وزیر اعظم عمران خان نے ون بیلٹ ون روڈ پروجیکٹ میں شامل ممالک کے درمیان مشترکہ کرنسی کی بات کی تھی، جبکہ ایک ہفتہ پہلے ہی چینی اخبار زنوا کا کہنا تھا کہ چین اور روس نے لوکل کرنسیوں میں تجارت کرنے پر اتفاق کر لیا ہے۔ اسی لیے ملک میں معاشی اصلاحات کو جنگ کا حصہ سمجھتے ہوئے طیب اردگان کی سود سے نجات والی تجویز پر فوری طور پر غور کرنا ہوگا اور ڈالر اور یورو کی بجائے متبادل کرنسیوں کو فروغ دیا جائے تاکہ مسلم ممالک کے خلاف معیشت کو ہتھیار کے طور پر استعمال نہ کیا جا سکے، اور آنے والے حالات جو ڈیولپ ہو رہے ہیں اس میں سوائے اس تجویز پر عمل کرنے کے اور کوئی چارہ نہیں ہوگا۔ بہتر یہی ہے کہ ابھی سے ہی اس کے لیے حکمت عملی تیار کی جائے۔